जो पाकिस्तान चाइना का एक स्ट्रेटजिक मुआहदा हुआ वो 1966 से ही चला आ रहा है और फिर 76 में हुआ। सी पैक की जो असल आप समझिए कि अहमियत है और डाइवर्जन है वो ये है कि हमने अपना जो चीन और पाकिस्तान का एक जो स्ट्रेटजिक एक ताल्लुक़ था उसको बहुत मजबूत इकनॉमिक ताल्लुक़ में कन्वर्ट किया है और तब्दील किया है। सो एक तरफ अब पाकिस्तान और चाइना का एक दूसरे के ऊपर बहुत ज़्यादा स्ट्रेटजिक इन्हिसार है और दूसरा अब ये एक इकनॉमिक इन्हिसार जो है वो आ रहा है। जो पहला मरहला इसमें था वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट थी। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में आपने देखा कि ये सारी जो मोटरवेज़ बनी और पाकिस्तान अब इस वक्त पाकिस्तान का जनूबी एशिया में कम से कम जो हमारा रोड नेटवर्क है उसका शायद ही किसी और मुल्क को उसके करीब भी होगा। सो हमने पहले मरहले में अपना जो इंफ्रास्ट्रक्चर था उसके ऊपर पैसे लगाए, लेकिन असल जो मरहला है जिसका जो सी पैक से हमारी एक्सपेक्टेशन होगी या चाइना की एक्सपेक्टेशन होगी वो अब शुरू हुआ है। और उसमें ये जब पीटीआई की हुकूमत आई है और प्राइम मिनिस्टर साहब ने जब से पाकिस्तान में वजारत उज़्मा संभाली है तो दो बहुत ही अहम स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप चाइना और पाकिस्तान की कायम हुई हैं। एक एग्रीकल्चर और दूसरी साइंस और टेक्नोलॉजी, ये दो नए पिलर्स ऐड किए गए हैं सी पैक में। अब सवाल ये पैदा होता है कि सी पैक का मुस्तकबिल क्या होगा और इसका आगे हम किस तरह से इससे फ़ायदा क्या होगा। सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि आप देखिए कि जो इस वक्त एक जो ये दो नए पिलर्स आए हैं एग्रीकल्चर का और हमारा साइंस एंड टेक्नोलॉजी का, इसके साथ अब हम 11 स्पेशल इकनॉमिक जोन्स हम जो हैं वो क्रिएट कर रहे हैं। स्पेशल इकनॉमिक जोन्स क्रिएट हुए हैं, सड़कों के पहले सड़कें बनी हैं, अब उन सड़कों के ऊपर स्पेशल इकनॉमिक जोन क्रिएट हुए हैं। स्पेशल इकनॉमिक जोन्स के अंदर अब इंडस्ट्री जो है वो लग रही है और उसके साथ हमारा अब ये जो दो नए आए हैं, एग्रीकल्चर आया है और साइंस एंड टेक्नोलॉजी आया है। अब साइंस एंड टेक्नोलॉजी में मैं थोड़ा सा, चूँकि ये मेरा शोबा भी है तो थोड़ा सा मैं इसके ऊपर एम्फेसिस करूँगा कि कैसे हमें आगे की क्या ज़रूरत है। मिसाल के तौर के ऊपर अभी आप देखिए कि और कहाँ पे आके हमारी स्ट्रेटजी और इकोनॉमी इकट्ठी हो जाती है। मसलन सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री को आप लीजिए। सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री का बहुत सारे लोगों को पता है, बहुत से लोगों को नहीं पता। मिसाल के तौर के ऊपर हमारे मोबाइल्स के अंदर चिप डलती है, इसका डिज़ाइन है और ये मोल्डिंग है। अब तो खैर ज़्यादातर इतनी फ़ोन चिप्स चेंज नहीं होती क्योंकि फ़ोन के अंदर मोल्ड हो जाती हैं, लेकिन आपको याद होगा जब हमारे पास पहले नोकिया 3320 हुआ करता था तो हम एक दूसरे के चिप्स ही हर वक्त बदलते रहते थे। तो दिस इज़ सेमीकंडक्टर थिंग। कैमरा है, उसके अंदर चिप डलती है। हमने ये सारे सामने हमारे मीडिया के कैमरे लगे हुए हैं, इसके अंदर सारा जो है ये सारा सेमीकंडक्टर्स का खेल है। सो सेमीकंडक्टर्स के ऊपर मोनोपोली है, इंटेल की मोनोपोली है। सो अमेरिकन दो कंपनियां जो हैं वो मोनोपोलाइज करती हैं आपके ये डिज़ाइंस को और उनको, बट ये चाइना के लिए इन द लॉन्ग रन फिजिबल नहीं है। सो सी पैक में जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी पिलर हमारा हुआ है उसमें एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि हम अपनी जो सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री है उसको हम उठाएं। सो चाइना को सिर्फ पाकिस्तान से साल के 25,000 सॉफ्टवेयर इंजीनियर चाहिए, कंप्यूटर इंजीनियर चाहिए जो कि सेमीकंडक्टर्स के ऊपर काम कर सके। इस वक्त हमारी कैपेसिटी 200 की भी नहीं है। So you can imagine the kind of jobs that we'll create through CPAC. Likewise, this is one industry that I'm talking about, semiconductor industry. चाइना और जो अमेरिका का इस वक्त एक ट्रेड वॉर चल रहा है। सो वेस्ट की तरफ से एक चाइना के ऊपर आ रही हैं ट्रेड बैरियर्स आ रहे हैं। चाइना जो है वो 70% दुनिया का जो सोलर इंडस्ट्री है उसके ऊपर मोनोपोली है, वो चाइना की मोनोपोली है। चाइना को हम ये कहते हैं, हम इस ये जो सी पैक है इसका क्या फ़ायदा होगा। हम ये चाहते हैं कि चाइनीज़ जो कंपनियां जो कि, और ज़्यादातर मैं आपको बताऊं कि असल मरहला ये नहीं होगा कि चाइनीज़ गवर्नमेंट का और पाकिस्तानी गवर्नमेंट का आपस में जो है वो इसके ऊपर चलेगा। असल कामयाबी ये होगी कि चाइनीज़ बिजनेसेस और पाकिस्तानी बिजनेसेस जो हैं वो इसमें इकट्ठे हों। और
فار ایگزامپل دنیا کی جو 5 بڑی سولر پینل مینوفیکچرنگ کمپنیز ہیں وہ چائنا کی ہیں, اور جو سولر ہے اور ونڈ ہے آپ, اور ساتھ ہی ہائیڈرو بھی اگر آپ لے لیں, یہ جو 3 ایک رینیوبل انرجی کے سورسز ہیں, یہ ایکچولی اگلے 20 سال میں ٹیک اوور کر لیں گے دنیا کی انرجی نیڈز کو. سو جس طریقے سے اس وقت آپ نے دیکھا ہوگا, بلکہ میں آپ لوگ خود ہی اپنا ایکسپیرینس بھی کریں کہ اگر آپ کو یاد ہو آج سے 5-6 سال پہلے ہمیں ہر آدھے گھنٹے بعد اپنا موبائل فون چارجر پہ لگانا پڑتا تھا, یہ چارج ہو تو پھر ہم بات کر سکیں. اب ہم موبائل فون رات کو چارج کرتے ہیں اور شاید ہمیں ایک دن, اور جن لوگوں کا کم استعمال ہے ان کو 2 دن بھی شاید فون چارج کرنے کی ضرورت نہیں رہتی. اٹ واز ناٹ لائک دا سیم لائک 4 years بیک. سو کیا ہو رہا, جو بیٹری ٹیکنالوجیز ہیں وہ آگے جا رہی ہیں, اور یہ جو لیتھیم بیٹریز ہیں, اب آپ نیا فنومینا دیکھ رہے ہیں. ٹیسلا جو ہے, ٹیسلا نے کل ہی $500 بلین کا اپنا ہدف پورا کیا ہے, اور ٹیسلا $5 بلین کا, اور ٹیسلا جو ہے وہ پہلی الیکٹرانک بیٹری مینوفیکچررز اور الیکٹرک کار مینوفیکچررز بن گئے ہیں جنہوں نے اتنا بڑا نمبر جو ہے وہ اچیو کیا ہے. لیکن ٹیسلا کی جو بیٹریز ہیں وہ کہاں بن رہی ہیں, وہ چائنا میں بن رہی ہیں. سو چائنا جو ہے وہ مونوپلائز کرتا ہے پینل مینوفیکچرنگ اور بیٹری مینوفیکچرنگ, لیتھیم بیٹریز. اور یہ جو بیٹریز کے اندر آگے جو ٹیکنالوجی جا رہی ہے جیسے گریفین ہے یا ہائیڈرو ہے, میں بور نہیں آپ کو کرنا چاہ رہا, لیکن میں صرف آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ آگے کا تھوڑا سا جو منظرنامہ ہے وہ کیسے ہوگا, کیونکہ ہم لوگ زیادہ تر اپنے بجلی کے بلوں سے تنگ ہیں. تو میں تھوڑا سا یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ 15 سے 20 سالوں میں ایکچولی جو بجلی کی کمپنیاں ہیں ان کو ڈیپ فریزر اور مائکرو ویو مفت دینا پڑیں گے کہ پلیز آپ ان کو استعمال بھی کریں, کیونکہ دا وے رینیوبل انرجی از ٹیکنگ اوور دا ورلڈ, اور دا وے چائنیز آئی وڈ سے دا ریسرچرز اور جو ان کی کنٹریبیوشن ہوئی ہے ٹورڈز سائنس اینڈ ٹیکنالوجی رینیوبل انرجی میں, دیٹ از مسمرائزنگ, اور وہ ٹیک اوور کر لیں گے. سو الٹیمیٹلی ہم کیا چاہتے ہیں, ہم اس بہت بڑی مارکیٹ میں بہت چھوٹا سا حصہ چاہتے ہیں. مثلاً آپ کو صرف میں آپ کو ایک تھوڑا سا کمپیریزن دینا چاہتا ہوں. میں ہمیشہ پرائم منسٹر صاحب سے اور چیف صاحب سے یا جہاں پہ بھی بات ہوتی ہے میں ان سے کہتا ہوں کہ یہ روٹین میں آپ روز پرانے سیٹھوں کو بلا لیتے ہیں, ٹیکسٹائل والوں کو, اور ان کو, اور وہ گھنٹہ سارا دن لگاتے ہیں اور یہی کہتے ہیں جی ہمیں اور سبسڈی دے دیں, یہ کر لیں گے ہم, وہ کر لیں گے. فیصل آباد کی لومیں چل جائیں گی, بہت زبردست ہے, وہاں پہ جابز جو ہیں وہ ہو جائیں گی. بٹ آپ دیکھیے کہ جو ایپل کا ہماری ٹوٹل اس وقت جو ایکسپورٹس ہیں وہ $37 بلین ہیں. ایپل کی صرف جو واچ ہے اور جو اس کے ایئر پوڈز ہیں وہ سال کے $35 بلین کے بکتے ہیں. سو امیجن آپ کریے کہ ٹیکنالوجی بزنسز کس طرح سے کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں آپ کے اس میں. ہماری ٹوٹل ایکسپورٹ جتنی جو ہیں وہ صرف یہ 2 آئٹمز ہیں ایپل کے. الٹیمیٹلی اگر ہم نے آگے جانا ہے ہمیں اپنی پورا فوکس شفٹ کرنا پڑے گا ٹیکنالوجی کی طرف. اور ٹیکنالوجی میں ہم کیا کہہ رہے ہیں, ہم چائنا سے یہ کہتے ہیں اور سی پیک میں ہم یہ کہہ رہے ہیں, اور ہمارے پاس ہم نے میپ کیا کون سی کمپنیز ہیں چائنا کی, جو 6 بڑی کمپنیز ہیں. ہم ان سے بات کر رہے ہیں کہ آپ اپنا سولر پینل مینوفیکچرنگ پاکستان میں شفٹ کر دیں. اب جب آپ سولر پینل مینوفیکچرنگ پاکستان میں شفٹ کریں گے تو کیا ہوگا, ہمارے بہت سارے جو گاؤں ہیں جہاں پر اس وقت بجلی پہنچانا, میں الیکشن لڑتا ہوں تو سب سے زیادہ پرابلم مجھے کیا ہوگی, جہاں پہ 20-25 گھر ہیں وہ کہتے ہیں ہمیں بجلی لگوا کے دیں. بجلی لگانے کے لیے آپ کو 5 کروڑ روپیہ چاہیے وہاں پہ لگانے کے, ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. سو ہماری کیا خواہش ہوگی کہ ان 25 گھروں کو آپ سولر کے اوپر شفٹ کر دیں, آپ کا ڈسٹریبیوشن نیٹ ورک بھی ختم ہو جائے گا, آپ کا پیسہ بھی نہیں لگے گا, آپ کا ووٹ بھی پکا ہوگا, اور آپ کو ان گھروں کو بجلی بھی ملے گی. سو دس از دا کائنڈ آف شفٹ دیٹ وی آر لوکنگ in technology business, and this is how technology will actually facilitate the common man. Second, ہم نے یہاں پہ جو سب سے زیادہ جس کے اوپر میرا ایمفیسس ہے, لڑکیاں یونیورسٹیز جاتی ہیں صبح, ورکنگ وومن جاتی ہیں, پھر ہم اپنے موٹر سائیکل دیکھتے ہیں ان کے اوپر, ہم دیکھتے ہیں کہ 5 بچے 3 بچے جو ہیں وہ موٹر سائیکل کے اوپر جو ہے وہ چل رہے ہیں. پاکستان از ورلڈز 4th largest market of two-wheelers, and we are actually growing. It's likely that we will become the 3rd largest market of two-wheelers. ہم about 23 لاکھ کے قریب ہر سال جو موٹر سائیکل ہیں
وہ ہم ایڈ کر رہے ہیں اپنی مارکیٹ میں 20 سے 20